والمهدي المعود العظيم وعلى آلهما وأصحابهما أجمعين. كما قال الله تعالى في القرآن المجيد: وأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما. محترم نگران کار جلسہ عالی جناب سید شکیل احمد صاحب اور محترم المقام حضرت مولانا سید بختیار عالم صاحب قبلا، محترم المقام حضرت مولانا سید مسعود حسین صاحب مستحبی اور جناب سید سلمان احمد منوری صاحب اور معتمد جلسہ جناب اظہر خان صاحب، محترم فقراء کرام اور معزز حاضرین مجلس، ابھی آپ حضرات نے بہت بصیرت افروز تقاریر سنی ہے اور اس وقت رات بھی بہت ہو چکی ہے. میرے بعد حضرت مولانا مسعود حسین صاحب قبلہ کو بھی سننا ہے. تو آج جس آیت شریفہ کو میں اپنا دھرنا میں بیان بنایا تھا، ممکن ہے اس پر کما کہوں اپنے خیالات کا اظہار نہیں کر سکوں گا، کیونکہ رات بہت ہو چکی ہے، مگر کوشش کروں گا کہ اس آیت شریفہ کے بارے میں کما کہو، نہیں تو کم سے کم ضرور کچھ تو بھی حق ادا کر دیا جائے. حضرات محترم، تھوڑا سا عنوان سے ہٹتے ہوئے میں مختصر ایک بات عرض کرنا چاہتا ہوں کہ ابھی جو افضل ہمارے اصغر خان صاحب نے آپ حضرات کے سامنے جو بات کہی، یہ مرشدین کرام سے دعائیں لیجیے اور ان کے ساتھ رہیے اور ان کی شفقتیں حاصل کیجیے. حقیقت یہی ہے، آج یہ بات میں فخر سے کہہ سکتا ہوں، اس تمام کائنات میں، میں لفظ کائنات کا لفظ استعمال کر رہا ہوں، تو اس کا مطلب یہی ہے کہ حضور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو اولاد ہے، جس کو اہل بیت کہتے ہیں، صحیح نسب صحیح نسل اگر کوئی سادات اہل بیت ہے تو اس وقت مہدی ماؤد علیہ السلام کی اولاد ہے اور حضرت بندگی میاں شاہ میر صدیق ولایت کی اولاد ہے، اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یوم القیامت تنقطع کل نسب و سبب الا نسبی و سببی. حضور نے فرمایا کہ قیامت کے دن ہر نسب ختم ہو جائے گا اور ہر سبب ختم ہو جائے گا، الا نسبی و سببی، میرا نسب باقی رہیں گا اور میرے نسب سے جو وابستہ رہیں گے وہ لوگ باقی رہیں گے. تو اس سے اندازہ لگائیے
اور میں یہ فخر نہیں کرتا کہ میں اللہ اتنے بڑے نسب میں ہم کو پیدا کیا ہے. اہل بیت کے جو فضائل ہیں اس کے اتنے بے شمار فضائل ہیں, وہ تو اس وقت عنوان نہیں ہے ہمارا, مگر بغیر اہل بیت کی محبت کے تمہاری نماز بھی قبول نہیں ہوتی. اگر ان کے اوپر حلف اٹھاتے ہیں تو کل ہمارے ساتھ کہاں رہیں گے؟ تو قیامت میں اگر رہنا ہے تو تمام سادات جو مشہدین کرام ہیں ان کے دامن سے وابستہ رہیے. تو حضرات محترم, اب اس وقت جو ہمارا جو عنوان ہے وہ سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کا عنوان ہے. تو اب اس بارے میں میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ سیرت النبی کے جو پہلو ہیں یہ اتنا بڑا بحر زکار ہے کہ حضور کے کسی بھی سیرت کے پہلو پر اگر گفتگو کرنا چاہے تو ایک انسان سے یہ کام مکمل نہیں ہو سکتا. اتنا ضرور ہے کہ خریداران یوسف میں وہ شامل ہو سکتا ہے, مگر جیسا کہ حق ہے کہ حضور کے جس پہلو کو بھی ہم عنوان بنائیں اس کو کما حق ہو بیان کر سکے. حضرت عبدالرحمن جامی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں, ادب گاہست زیر آسمان از عرش نازک تر نفس گھوم کر دمی آئے جنید و بایزی دینگا. آسمان کے نیچے ادب کا ایک ایسا بھی مقام ہے جہاں بایزید جیسے اور جنید جیسے جو ہے اولو العزم اولیاء اللہ بھی دم بخود ہے, سانس بھی جنوں کو لینا ہے مشکل ہے, تو وہ ادب کا مقام ہے. تو اب ہم حضرت کا جو ہے مقام اور مرتبہ اور عظمت ہم کیا بیان کر سکتے. حضرت عبدالرحمن جامی فرماتے ہیں, ابھی حضرت بھی اس شعر کو دہرائے ہیں کہ ہزار بار بشوئن دہن بمشک گلاب انوز نام تو گفتن کمال بے ادبیس. ایک ہزار مرتبہ بھی میں اپنے منہ کو مشک اور امبر سے بھی دھوؤں تو ابھی بھی اس کے باوجود بھی حضور کا نام پاک اپنے زبان سے لوں یہ جنی مجھے گوارا نہیں. حاضرین محترم, تو عرض کرنا یہ ہے کہ جس آیت شریفہ کو میں اپنا سرنامہ بیان بنایا ہے وہ آیت شریفہ کا ترجمہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, اور تمہیں سکھا دیا جو کچھ کہ تم نہیں جانتے تھے, اور اللہ کا تم پر بڑا فضل ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ جو ہے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو علم غیب کے تمام خزانے آپ کے اوپر کھول دیے. تو میں اس کے متعلق چند روایتیں آپ کے سامنے رکھتے ہوئے میں زیادہ وقت آپ کا نہیں لوں گا. تو سب سے پہلی بات تو یہ ہے, جنگ بدر کا جو موقع تھا, جنگ بدر کے موقع پر بعض جب مکے کے جو مشرکین تھے ان کو جب شکست ہوئی تو وہ جو ہے بدحواسی میں بھاگنے لگے اور کئی لوگ ان کے گرفتار ہوئے. تو ان میں سے ایک عمیر ابن وہب الجہنی اور صفوان ابن امیہ تھے. عمیر ابن وہب اور صفوان ابن امیہ کعبۃ اللہ میں حطیب کے اندر بیٹھ کر گفتگو کر رہے تھے. جو مصائب جنگ بدر میں گزرے تھے اس کا ذکر کر رہے تھے. اس کے بعد عمیر یہ کہتے ہیں
میں اس لیے کہتے ہیں کہہ رہا ہوں کہ وہ بعد میں مسلمان ہوں گے, صحابی رسول بن گئے. تو عمر یہ کہتے ہیں کہ اگر مجھے میرے بچوں کا خوف نہ ہوتا, اگر میں خرچ کے بوجھ کے نیچے اگر نہیں ہوتا تو میں محمد کا کام تمام کر دیتا. تو صفوان ابن امیہ کہتا ہے کہ میں آپ کے بچوں کی کفالت لے لوں گا اور آپ کا خرچ بھی میں ادا کر دوں گا. آپ فوراً مدینہ جائیے اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو نعوذ باللہ قتل کر دیجیے. تو حضرت عمر کو صفوان بن امیہ جو ہے اپنے ہاتھ سے تلوار جو ہے تیز کر کے دیتا ہے. تو جب حضرت عمر مدینہ پہنچتے ہیں تو صبح کا وقت ہوتا ہے. حضرت عمر صحابہ کی جھلمٹ میں بیٹھے ہوئے ہیں, آپس میں گفتگو کر رہے ہیں, بدر کے جنگ بدر کی جو فتح تھی اس کے بارے میں گفتگو کر لیتے بیٹھے ہیں. تو جب حضرت عمر کی نظر عمر پر پڑتی ہے تو آپ اپنے لوگوں سے کہتے ہیں کہ عمر آئے لوگوں جاؤ, یہ جو عمر آیا ہے کہ جنگ میدان میں بدر کے دن جو ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں بہت بے ادبی کر رہا تھا اور ہمارے لشکر کی تذہیب کر رہا تھا, اس کو پکڑ کر لاؤ. تو جب عمر کو پکڑ کر لاتے ہیں تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جب ہاتھ میں تلوار دیکھتے ہیں تو تلوار کو آپ پکڑ لیتے ہیں اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس یہ بات جاتی ہے. تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم عمر کو بلاتے ہیں. تو صحابہ کرام کیونکہ عمر کے تیور جان لیے تھے تو عمر کو پکڑ لیتے ہیں تلوار کو اس کی. تو حضور فرماتے ہیں کہ عمر کو چھوڑ دو, اس کی تلوار کو بھی چھوڑ دو. تو حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اے عمر آپ اس لیے آئے تھے. تو عمر کہتے ہیں کہ میں کچھ بھی نہیں, صرف میرے لڑکے کی جو اسارت ہے وہ جو قید ہے آپ کے پاس اس کے چھڑانے کے لیے آیا تھا. تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم عمر سے یہ کہتے ہیں کہ اے عمر تم نے اور صفوان ابن امیہ نے کعبۃ اللہ کے اندر کعبے کے قریب حتیم کے اندر کیا تم نے یہ گفتگو نہیں کی؟ تو حالانکہ عمر یہ جانتے تھے کہ ایک عمر یہ بات جانتے تھے اور صفوان بن امیہ جو ہے بات یہ جانتے تھے. یہ دو کے سوا تیسرا کوئی جاننے والا نہیں تھا, کیونکہ صفوان ان کو تاکید کر کے بھیجتا ہے کہ یہ بات کسی کے اوپر ظاہر نہ ہو. تو جب حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عمر سے یہ کہتے ہیں کہ اے عمر تمہاری اور صفوان کی گفتگو نہیں ہوئی, تو جب یہ بات سنتے ہیں عمر تو فوراً اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد رسول اللہ فرماتے ہیں. اور عمر یہ کہتے ہیں کہ آپ حقیقت میں اللہ کے رسول ہیں, میرے اور صفوان کے سوا تیسرا کوئی شخص یہ بات نہیں جانتا تھا. تو آپ دیکھیے کہ وہ زمانہ ایسا تھا کہ رسول کے علم غیب کو دیکھ کر لوگ ایمان لاتے تھے, مگر آج رسول کے علم غیب کا انکار کر کے ایمان کا دعویٰ کرتے ہیں. یہ جو ہے آج کل کے جو ہے مسلمانوں کی حالت ہے کہ جیسا کہ ابھی کہا کہ میلا چھینکے وہ چھینکے. تو میں ایک اور اہم اور خاص بات ہے جو ایک صحابی کے دل میں جو بات گزری تھی مدینہ شریف میں بدر کی جنگ میں, تو وہ جو ہے بات آپ کے سامنے عرض کرنا چاہتا ہوں. عباس بن اشیم کنانی کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے
ہاتھ پہ مسلمان ہوئے. تو کپاس جو ہے کا بیان ہے کہ جو ہے جب میدان جنگ میں تمام کفران قریش بغیر بہت ہی بے طریقے سے جنگ میں ہار کے بھاگنے لگے اور سراسمگی کے عالم میں جو ہے کسی کو کوئی دوش نہیں تھا, تو کوئی شخص اپنے میں نہیں تھا, سب لوگ جو ہے بھاگ رہے تھے جان بچانے کے لیے. تو کپاس کہتے ہیں, کپاس بھی چونکہ اس وقت جو ہے مشرقین کی طرف سے جنگ بدر میں بدر کی جنگ میں جنہیں شریک ہوئے تھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مخالفت میں, تو کپاس کہتے ہیں کہ ما رائت مثل ہذا الامر فر منہ الا النساء, یعنی ایسا واقعہ میں کبھی نہیں دیکھا جس میں عورتوں کے سوا سب بھاگ کھڑے ہوئے. تو ایسا واقعہ میں دیکھا ہی نہیں کہ سوائے عورتوں کے سب مر جانے بھاگ رہے ہیں. تو حضرت عبیس کو جب مکہ پہنچتے ہیں تو ان کے دل میں یہ خیال آتا ہے کہ میں جو ہے آخر مدینہ جا کر جو ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بات کروں گا اور ان کی کیفیت لوں گا کہ وہ حقیقت میں کیا ہے, وہ حقیقت میں سچے نبی ہیں یا نہیں ہیں. تو جب آپ کو یہ خیال ہوا تو مدینہ میں تشریف لائے تو حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ کرام کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے, تو آپ جا کر السلام علیکم کہے. چونکہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے سے شناخت نہیں تھی, آپ پہچان نہیں سکے, مگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو سلام کا جواب کیا. اور اس کے بعد آپ دیکھیں ایک تاریخ کے انہیں جو لوگ علم غیب کا انکار کرتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے, یہ واقعی میں ایک روایت ہے اور شواہد النبوت میں بھی یہ روایت ہے, مدارج النبوت میں بھی یہ روایت ہے, احادیث کے بے حساب کتابوں میں یہ روایت ہے. تو جب عباس جو ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے مخاطب ہوتے ہیں تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اے عباس, کیا تم ہی ہو کہ اس دن بھاگتے ہوئے تم نے کہا تھا کہ ما رأيت مثل هذا الامر فر منه الا النساء, کیا تم نے ہی جنہیں یہ بات کہی تھی؟ تو جب یہ عباس یہ بات سنتے ہیں تو اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد رسول اللہ آپ فرماتے ہیں. اور آپ نے کہا عباس نے کہ یہ بات میں نے صرف اپنے دل میں کہی تھی, واللہ کوئی انسان اس سے واقف نہیں تھا, آپ حقیقت میں اللہ کے رسول ہیں, آپ علم غیب کو جاننے والے ہیں. تو حضرین محترم, تو یہ جو کیفیت تھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی کہ ساری کائنات آپ کے سامنے ہتھیلی میں رائے کے دانے کے مسائل تھی, کیونکہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ان اللہ خد رفع للدنیا انظر الیہا كأنما إلى يوم القيامة كأنما انظر إلى كف هذه. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ تمام کائنات کو تمام دنیا کو اللہ تعالیٰ نے میرے سامنے پیش کر دیا اور میں اس میں جو ہونے والے واقعات ہیں قیامت تک کے واقعات کو میں ذہنی اس میں دیکھ لیا ہوں اور وہ تمام کی تمام میری ہتھیلی میں انظر یعنی کانما انظر کفی ہاتھ, جیسا کہ یہ میری ہاتھ کی ہتھیلی ہے اس میں جو ہے جو رائے کے دانے کا وسا ہوتا ہے میں اس کو پوری دنیا کو دیکھ لیا ہوں. تو آپ اندازہ کیجئے کہ قیامت تک کے جو حالات اور واقعات ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے نہیں یعنی بالکل آیا تھے. تو اسی لیے ہم مہتبیوں کا یہ عقیدہ ہے کہ ما کانا و ما یکون, جو کچھ بھی ہو گیا اور جو کچھ بھی قیامت تک ہونے والا ہے, علم شہادت ہو یا علم غیب ہو, حضور اکرم کی نگاہ نبوت کے سامنے بالکل آیا اور بالکل
بالکل ظاہر ہو. تو یہ جو ہے ہمارا ہم مذہبیوں کا عقیدہ ہے اور یہی عقیدہ اہل سنت والجماعت کا بھی ہے. مگر جو لوگ وہابی ہیں، جو لوگ تبلیغی ہیں، خوارج ہیں، اس کو جو ہے یہ لوگ ماننے والے نہیں ہیں. تو حاضرین محترم، نجاشی بادشاہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پر جو ہے اس نے جو بیعت کر لیا تھا غائبانہ، حضور کو بغیر دیکھے کہ آپ کی کیفیت سن کے، جیسا کہ ابھی آپ نے سنا کہ وہ جو ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پر ایمان لا کر کے نے اسلام قبول کر لیا تھا. جس وقت اس کا انتقال ہوا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے تمام صحابہ کو کہا کہ چلو جنت البقیع چلو، اور کیونکہ تمہارا بھائی نجاشی کا انتقال ہو گیا ہے. تو آپ تاریخ اسلام میں پہلی مرتبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نجاشی بادشاہ کا نماز جنازہ پڑھا ہے. مگر احناف کے نزدیک غائبانہ نماز جنازہ جائز نہیں ہے، کیونکہ جو جنازہ سامنے ہوتا ہے اس کا جنازے کی نماز پڑھ سکتے ہیں. تو بخاری میں یہ حدیث موجود ہے کہ جس وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نجاشی کا جنازے کی نماز پڑھ رہے تھے تو جنازہ جو ہے سامنے، آپ کے سامنے موجود ہو گیا تھا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس جنازے کو دیکھ کر نماز پڑھ رہے تھے. ہمارے پاس وہ کیفیت نہیں ہے کہ ہم جو ہے کسی کا جو غائبانہ نماز جنازہ ہوتا ہے دیکھ کر پڑھ سکے. تو اسی لیے ہماری نماز میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز میں فرق ہے. مگر میں ایک خاص بات آپ سے عرض کرنا چاہتا ہوں کہ جو تعلیمات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے، باطنی جو تعلیمات تھے، جیسا کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی آپ مشہور حدیث ہمیشہ سنتے آئے ہیں اور سنے بھی ہیں کہ حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے دو علم حاصل کیے ہیں، ایک علم کو میں نے ظاہر کر دیا اور اگر دوسرے علم کو ظاہر کر دوں تو بھائیاں میرا گلا کاٹتے ہیں. اور ایک حدیث جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہیں فَأَوْرَثْنِي عُلِيمَ عُلُومِ الْأَوَّلِينَ وَالْآخِرِينَ، کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے اولین اور آخرین کے علم کا جو ہے وارث بنا دیا ہے. ایک علم وہ ہے فَأَقَذَا مِنْهُ آَحَدًا عَلَىٰ قَدْمِهِ، ایک وہ علم ہے جس کو مجھے دینے چھپانے کا حکم دیا گیا ہے، کیونکہ وہ علم جو ہے میرے سوا کوئی جو ہے اس کو اٹھا نہیں سکتا. لا يحملہ، یعنی اس علم کو کوئی میرے سوا نہیں اٹھا سکتا. اور ایک علم وہ ہے جو خیر نہیں پی، ایک علم وہ ہے جس میں مجھے اختیار دیا گیا ہے کہ میں چاہوں تو کسی کو بتاؤں اور چاہوں تو نہ بتاؤں. تو ہنستے حیثیت جو صحابی ہیں ان کی حیثیت کے مطابق ان کو وہ علم دینے بتانے کا اختیار اللہ تعالیٰ نے ان کو دیا تھا. اور ایک علم وہ ہے ہمارا نہیں کہ تبلیغ ہی الا الخاص والعام من امتی، یعنی ایک علم وہ ہے جس میں مجھے حکم دیا گیا ہے کہ میری امت کے ہر خاص و عام کو بتا دو، تو وہ شریعت کا علم ہے. تو جو قیرنی علم، جو دوسرا علم ہے، آپ نے صحابہ کرام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ کرام کو آپ نے بتایا تھا، تو وہی علوم تھے جو حضرت ابو ہریرہ کو حاصل ہوئے تھے. مگر جو علم اورثنی علوم الاولین والآخرین لا يحملہ غیری، جو میرے سوا میرا غیر دینے، اس وقت جو اس وقت جو صحابہ کرام تھے وہ بوجھ اٹھا نہیں سکتے تھے، تو وہ جو علم تھا وہ علم تھے خضر کے ذریعے سے امانت کے طور پر مہدی موعود علیہ الصلوۃ والسلام کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھیجا تھا. وہ علم حضرت خضر نے حضرت مہدی موعود علیہ الصلوۃ والسلام کو دیا تھا. تو آپ، اب میں یہ عرض کر سکتا ہوں، یہ کہہ سکتا ہوں کہ مہدی موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے اس علم کو عام کیا
اور آپ کی بعثت کا مطلب بھی یہی تھا کہ جو علم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو ہے کہ حفاظت میں تھا, اس کے بعد آپ نے جو بطور امانت دیا تھا وہ علم کو عام کرنا تھا. تو ہمارے پاس جو ہے حضرت سیدن جی خاتم المرسلین رضی اللہ تعالیٰ عنہ, جس وقت آپ کے بھتیجے, ایک مقام ہے میں مقام جو ہے بھول رہا ہوں, اس مقام پہ ان کے بھتیجوں کو میاں سے مصطفیٰ کو اور دوسرے جو بھتیجے تھے ان کو شہید کر دیا گیا دانتی واڑے میں, جو گجرات کا ایک علاقہ ہے دانتی واڑا, وہاں پر شہدا کی مزارات ہیں ابھی بھی, وہاں پر شہید کر دیے گئے. تو حضرت سیدن جی خاتم المرسلین جیسے فرماتے ہیں کہ ہمارے بھتیجوں کو وہاں شہید کر دیا گیا ہے, تو آپ نماز جنازہ پڑھتے ہیں. تو ہمارے پاس یہ تعلیمات میں یہ بات واضح ہے کہ وہ جنازے جو حضرت سیدن جی خاتم المرسلین کے سامنے آیا ہو گئے تھے. تو جو علم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیا تھا وہ علم مہدی موعود علیہ الصلوۃ والسلام کے صدقے سے, آپ کے ذریعے سے آپ کے صحابہ کرام کو اور آپ کے جانشینوں کو جو ہے وہ علم پہنچا. تو میں وہ علم کی جو ہے بات قرآن اور قرآن میں بے انتہا بہت سارے آیات ہیں کہ اس علم کا جو ذکر ہے, جیسا کہ جو حضرت سلیمان علیہ السلام کا جو قصہ ہے کہ اس میں حضرت سلیمان جو ہے بلقیس کا تخت آنے واحد میں چاہتے تھے, تو ایک جن نے کہا کہ وہ تخت میں آپ کا جو اجلاس ہے وہ اجلاس ختم ہونے سے پہلے میں جو ہے وہ لا سکتا ہوں اور میں امانت دار بھی ہوں. تو جن بڑا جو ہے تمام جنوں کا جو ہے سردار تھا اور اس نے کہا کہ میں امانت دار بھی ہوں, تو وہ جو تخت تھا اس کو ہیرے جواہرات وغیرہ سب جو ہے لگے ہوئے تھے, ہیرے جواہرات سے مزین تھا وہ تخت, اور وہ تخت اتنا بڑا تھا کہ 20 گز لمبا, 20 گز چوڑا اور 40 گز لمبا تھا. تو حضرت سلیمان کو اس کی اتنی دیری منظور نہیں ہوئی, آپ نے کہا کہ مجھے اس سے بھی جلدی چاہیے. تو قرآن میں ذکر ہے کہ خال الذی اس نے کہا, جس کے پاس قرآن کا کچھ علم تھا, قال الذي عنده علم من الكتاب, اس نے کہا جس کے پاس قرآن کا کچھ علم تھا کہ میں جو تخت آپ کا پلک جھپکتے ہی لا دوں گا اور آپ کے پلک جھپکنے سے پہلے وہ تخت آپ کے سامنے جنہیں حاضر کر دیا گیا. تو یہ کون سی تعلیم ہے میں پوچھنا چاہتا ہوں. یہ جو سلیمان علیہ السلام کے ایک صحابی, سلیمان علیہ السلام بھی نہیں, ان کے ایک شاگرد نے اس تخت کو 900 میل فاصلے سے, آپ نے یہ نہیں پوچھا کہ وہ تخت کہاں ہے, اور ممکن ہے وہ تخت چونکہ اتنا بھاری ہے تو اس کے محافظین بھی ہوں گے اور وہ جو ہے مکمل بھی ہوگا, اور جو ہے وہ کس مقام پر ہے, کس سمت میں ہے, انہوں نے نہیں پوچھا. بلکہ جیسے ہی سلیمان کی یہ خواہش ظاہر ہوئی کہ جو ہے وہ تخت مجھے دینے ہونا ہے, تو پلک جھپکنے سے پہلے وہ ہاتھ آ گیا. تو آج کل اگر بڑی سے بڑی تیز رفتار بھی اگر راکٹ ہوتی ہے, کتنی بھی تیز رفتار راکٹ ہو, 2-3 گھنٹے سے پہلے وہ تخت دینے لانا ناممکن ہے. اس لیے کہ جب اس مقام پر جائیں گے تو وہاں مقابلہ ہوگا, جھگڑا ہوگا, شبہ ہوگا. تو یہ جو تخت آیا وہ کون سی تعلیم تھی؟ تو یہی تعلیم تھی جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ, اچھا جب ایک سلیمان کے شاگرد کے پاس علم تھا تو کتاب کا کچھ علم کے پاس تھا, تو وہ کتاب جو قرآن سے پہلے تھی اس کا کچھ علم تھا. تو جب سلیمان علیہ السلام کا کیا حال ہوگا؟ پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ الرحمن علم القرآن, رحمان نے قرآن علم القرآن, تمام کا تمام قرآن لینے سکھا دیا. تو پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ٹھکانے والا
اللہ اور سیکھنے والے محمد رسول اللہ, تو پھر محمد رسول اللہ کا کیا عالم ہوگا, پھر صحابہ رسول اللہ کا کیا مقام ہوگا, پھر وہ محمد علیہ السلام کے ذریعے سے جب ہمارے تک وہ تعلیم پہنچی ہے تو یہ تعلیم کی کیا اہمیت ہوگی, اس سے اندازہ لگائیے مہدویت کی اہمیت کو. آپ سمجھیے کہ مقام مہدویت کیا ہے. تو حضرین محترم, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت و شان ہم کیا بیان کر سکتے ہیں, ہماری حیثیت کیا ہے, ہمارا مقام کیا ہے. میں دو روایتیں, صرف دو ہی روایتیں آپ سے عرض کرنے کے بعد اپنا وقت جو ہے حضرت کی بولنے کا ہے. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حکومت ساری آسمان پہ بھی تھی, زمین پہ بھی تھی. اشارے سے چاند آپ کا جو ہے دو ٹکڑے ہوتا تھا, اشارے سے سورج پلٹ آتا تھا, اشارے سے دینی پتھر سلام کرتا تھا, آپ نے حکم دیا تو کنکر دینی کلمہ پڑھنے لگ گئے. روایت یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ سفر میں تھے, آپ رفع حاجت کے لیے جانا چاہتے تھے مگر چٹیل میدان تھا, تو صحابہ کرام کو میں سے کسی کو آپ نے حکم دیا کہ وہ فلاں فلاں جھاڑ کو آپ جا کر یہ کہو کہ ایک مقام پر جا کر آگ کے طور پہ ہو جائے. یہ محمد رسول اللہ کا فرمان ہے. تو تمام جھاڑ آ کے یعنی اس مقام پہ یعنی آگ کے طور پہ بڑھ گئے, اور آپ اپنے جا کے اپنے رفع حاجت کیے. تو اس کے بعد وہ صحابی کہتے ہیں کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فارغ ہو گئے تو اس کے بعد وہ تمام جھاڑ جو ہے دور دور اپنے اپنے مقاموں کو پہنچ گئے. تو یہ شان تھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی کہ جھاڑ پہاڑ بھی آپ کے مطیع تھے, جانور سجدہ کرتے تھے, بے شمار روایتیں ہیں. تو ہم کو یہ معلوم ہونا چاہیے کہ ہم کتنے عظیم المرتبہ شخصیت کے دینے ماننے والے ہیں, کتنی دینے عظیم عظمت والے نبی کے ہم پیروکار ہیں. تو حاضرین محترم, میں یہی کہنا چاہتا ہوں کہ آپ لوگ جو ہے اپنے ایمان پر, اپنے عقیدے پر قائم رہیے, اور جو ہے جو تعلیمات مہدویت کے ہیں اس پہ ہمیشہ مکمل طور پر مکمل اعتقاد کے ساتھ رہیے. اسی میں بقا ہے, دنیا تو عارضی ہے, ایک دن دنیا سے جو ہے جانے کا ہے. تو ہمارا ایمان اگر پکا رہے گا, ہمارا اعتقاد اگر پکا رہے گا تو ہماری قیامت کے دن جو ہے ہماری رستگاری ہے. ورنہ جو ہے جب نیائے ہمارا ایمان عقیدہ خراب ہوگا تو پھر آخرت میں کیا ملے گا ہم کو. تو یہ جو ہے ہماری کیفیت ہونا چاہیے. میں اب اپنے خیالات کو جو ہے ختم کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ جو ہے ہم لوگوں کو صراط مستقیم پر چلائے, ہمارے اعتقاد میں استواری عطا فرمائے, اور ہمارے جو مسائل ہیں دینی دنیاوی اللہ تعالیٰ ان کو حل فرمائے. وآخری دعوانا الحمدللہ رب العالمین.